बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हम बाइबल की स्टडी कर रहे हैं और इससे पहले हम बाइबल की मुख्तलिफ किताबों का मुख्तसर सा तारुफ कर चुके हैं। मुख्तसर यानी शॉर्ट इंट्रोडक्शन हम बाइबल की मुख्तलिफ किताबों का कर चुके हैं। आज हम बाइबल की एक और किताब यानी किंग्स 2 के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किंग्स 2 के बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि इससे पहले हमने जो था किंग्स 1 के बारे में पढ़ा था। किंग्स 1 यानी सलातीन अव्वल, यानी बाइबल में जो किताबें हैं, 2 किंग्स 1 और किंग्स 2, ये जो है 2 पार्ट्स में है। यानी किंग सलातीन की जो किताब है उनकी इतनी लंबी तारीख है कि उसको 2 पार्ट्स में बाइबल में बयान किया गया है। तो हम किंग्स 1 के बारे में पढ़ चुके हैं। आज हम किंग्स 2 यानी सलातीन दोम के बारे में पढ़ेंगे। तो हमने किंग्स 1 में पढ़ा था कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद जो है खलीफा बनते हैं। किस तरह से खलीफा बनते हैं वो भी हमने पढ़ा था कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जो दूसरे भाई होते हैं अदोनिया, वो इस बात का दावा कर देते हैं कि वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद खलीफा बनेंगे। लेकिन क्या होता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद खलीफा कौन बनते हैं? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बनते हैं, क्योंकि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पहले ही ये बात कह चुके थे कि उनके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम खलीफा बनेंगे। लेकिन जब अदोनिया इस बात का दावा करते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद जो बादशाह होंगे वो अदोनिया होंगे, तो उनकी जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो वालिदा होती हैं वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास जाके ये बात बताती हैं कि आपके दूसरे बेटे यानी अदोनिया ने इस बात का ऐलान कर दिया है कि आपके बाद वो बादशाह बनेंगे। तो जब ये बात हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम सुनते हैं तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम क्या करते हैं, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अपनी जगह पर बिठा देते हैं, यानी अपनी बात बनी इसराइल का बादशाह बना देते हैं। इस तरह क्या होता है, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह बन जाते हैं बनी इसराइल के। फिर क्या होता है, जब बादशाह बन जाते हैं हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो जाता है और इंतकाल से पहले हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत सारी नसीहतें करते हैं कि किस तरह से तुमको हुकूमत चलानी है, किस तरह से तुमको लोगों की और खुदा की मतलब कि लोगों की किस तरह से खिदमत करनी है और खुदा के बताए हुए रास्ते पर चलना है, खुदा के बताए हुए अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है। ये नसीहतें करते हैं और उसके बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो जाता है। ये किंग्स 1 यानी सलातीन अव्वल में बयान हुआ है। अब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम क्या होता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो जाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी रब से हिकमत मांगते हैं। रब से जब हिकमत मांगते हैं, किस तरह से वो हिकमत मांगते हैं कि सलातीन अव्वल में बयान हुआ है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से कहते हैं कि तू मेरे बाप दाऊद पर बड़ी मेहरबानी कर चुका है। ये सलातीन अव्वल यानी किंग्स 1 चैप्टर 1 वर्स 9 में बयान हुआ है कि तू मेरे बाप दाऊद पर बड़ी मेहरबानी कर चुका है। वजह यह थी कि तेरा खादिम वफादारी, इंसाफ और खुलूस दिली से तेरे हुजूर चलता रहा। तेरी उस पर मेहरबानी आज तक जारी है, क्योंकि तूने उसका बेटा उसकी जगह तख्त नशीन कर दिया है। ए मेरे रब तूने ए रब मेरे खुदा, तूने अपने खादिम को मेरे बाप दाऊद की जगह तख्त पर बिठा दिया है, लेकिन मैं अभी छोटा बच्चा हूँ जिसे अपनी जिम्मेदारियां सही तौर पर संभालने का तजुर्बा नहीं है। तू भी मेरे खादिम को तेरी चुनी हुई कौम के बीच में खड़ा किया है, इतनी अजीम कौम के दरमियान के उसे गिना नहीं जा सकता। चुनाचा मुझे सुनने वाला दिल, जो हजरत अब यहाँ पे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो हिकमत मांगते हैं उसका बयान हो रहा है कि वो क्या अल्लाह ताला से मांगते हैं। वो कहते हैं, चुनाचा मुझे सुनने वाला दिल अता फरमा ताकि मैं तेरी कौम का इंसाफ करूं और सही और गलत बातों में इम्तियाज कर सकूं, क्योंकि कौन तेरी इस अजीम कौम का इंसाफ कर सकता है। ये सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हिकमत मांगते हैं हुकूमत चलाने के लिए। तो क्या जवाब मिलता है सुलेमान अलैहिस्सलाम को कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की ये दरख्वास्त रब को पसंद आई, इसलिए उसने जवाब दिया, मैं खुश हूं कि तूने न उम्र की दराजी, न दौलत और न अपने दुश्मनों की हलाकत, बल्कि इम्तियाज करने की सलाहियत मांगी है ताकि सुनकर इंसाफ कर सके। इसलिए मैं तेरी दरख्वास्त पूरी करके तुझे इतना दानिशमंद और समझदार बना दूंगा कि उतना नमाजी में कोई था न मुस्तकबिल में कभी कोई होगा। ये सुलेमान अलैहिस्सलाम को जवाब मिलता है। और क्या मिलता है मजीद जवाब के, बल्कि तुझे वो कुछ भी दूंगा जो तूने नहीं मांगा, यानी दौलत और इज्जत। तेरे जीते जी कोई और बादशाह तेरे बराबर नहीं पाया जाएगा। अगर तू मेरी राहों पर चलता रहे और अपने बाप दादाओं की तरह मेरे अहकाम के मुताबिक जिंदगी गुजारे तो फिर मैं तेरी उम्र दराज करूंगा। सुलेमान की दौलत, अब ये जवाब मिलता है
حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکمت عطا ہو جاتی ہے اور ان کی بادشاہت اتنی بڑھتی ہے کہ اس کا اندازہ اس آیت سے ہم لگا سکتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت کا کیا ماحول تھا اس وقت، کہ سلیمان کی دولت اور حکمت دنیا کے تمام بادشاہوں سے کہیں زیادہ تھی۔ پوری دنیا اس سے ملنے کی کوشش کرتی رہی تاکہ وہ حکمت سن لے جو اللہ نے اس کے دل میں ڈال دی تھی۔ سال بسال جو بھی سلیمان کے دربار میں آتا وہ کوئی نہ کوئی تحفہ لاتا، یوں اسے سونے چاندی کے برتن، قیمتی لباس، ہتھیار، بلسان، گھوڑے اور خچر ملتے رہے۔ یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کو جو حکمت ملی تھی، دنیا کے بادشاہ اس حکمت کا پتہ لگانے کی کوشش کرتے تھے کہ آخر وہ کیا بات ہے، ایسی کیا بات ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے اندر، اتنی کون سی دانش مندی ہے کہ وہ ان کی حکومت، ان کی بادشاہت دنیا کے اتنے وسیع علاقے پر پھیل گئی ہے اور اتنی زبردست ان کی بادشاہت ہے، کیا چیز ہے۔ تو اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا جو دور تھا اس کو کتنا عروج حاصل ہوا تھا۔ اب کیا ہوتا ہے، جو عروج حاصل ہوتا ہے، جو سورج مشرق سے نکلتا ہے، یعنی جو طلوع ہوتا ہے اس کو غروب تو ہونا ہوتا ہی ہے، جیسا کہ بائبل میں بیان ہوا ہے۔ سلیمان رب سے دور ہو جاتا ہے، یعنی سلیمان علیہ السلام پھر آہستہ آہستہ، جیسا کہ بائبل میں بیان ہوا ہے میں وہ بتا رہی ہوں، پھر سلیمان علیہ السلام آہستہ آہستہ رب کے راستے سے ہٹنے لگتے ہیں، جیسا کہ سلاطین اول میں بیان ہوا ہے۔ لیکن سلیمان بہت سی غیر ملکی خواتین سے محبت کرتا تھا۔ فرعون کی بیٹی کی علاوہ اس کی شادی موابی، امونی، ادومی، سیدانی اور ہتی عورتوں سے ہوئی۔ ان قوموں کے بارے میں رب نے اسرائیلیوں کو حکم دیا تھا، نہ تم ان کے گھروں میں جاؤ اور نہ یہ تمہارے گھروں میں آئیں، ورنہ یہ تمہارے دل اپنے دیوتاؤں کی طرف مائل کر دیں گے۔ تو بھی مسلمان بڑے پیار سے اپنے ان بیویوں سے تو بھی سلیمان بڑے پیار سے اپنی ان بیویوں سے لپٹا رہا۔ یہ کس میں بیان ہوا ہے؟ سلاطین اول چیپٹر 2 ورس نمبر 1-2، چیپٹر 11 ورس نمبر 1-2 میں یہ بات بیان ہوئی ہے۔ ہم سلاطین اول کو کیوں پڑھ رہے ہیں؟ کیونکہ اسی سے ہم کو پتا چلے گا کہ کنگز 2 میں بھی کیا بیان ہوا ہے۔ ہم نے پڑھ لیا کہ سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت کے بارے میں کس طرح سے عروج حاصل ہوتا ہے، پھر ان کو کیوں غروب نصیب ہوتا ہے، غروب کی طرف وہ کس طرح، یعنی زوال کی طرف وہ کس طرح بڑھتے ہیں کہ وہ غیر ان قوموں کی عورتوں سے شادی کرتے ہیں جن قوموں کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ نہ تم ان کے گھروں میں جاؤ اور نہ یہ تمہارے گھروں میں آئیں، ورنہ یہ تمہارے دل اپنے دیوتاؤں کی طرف مائل کر دیں گے۔ جس بات سے منع کیا گیا تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ نے انہی قوموں کے ساتھ تعلق رکھا، جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ وہ رب سے دور ہو گئے۔ جیسا کہ اس میں بیان ہوا ہے کہ جب وہ بوڑھا ہو گیا تو انہوں نے اس کا دل غیر معبودوں کی طرف مائل کر دیا، یعنی ان کی جو بیویاں تھیں، غیر قومی جو ان کی بیویاں تھیں، انہوں نے کیا کیا، حضرت سلیمان علیہ السلام کا دل دیگر معبودوں کی طرف مائل کر دیا۔ یوں وہ بڑھاپے میں اپنے باپ داؤد کی طرح پورے دل سے رب کا وفادار نہ رہا۔ سلاطین اول چیپٹر 11 اور ورس نمبر 4 میں یہ چیز بیان ہوئی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، زوال جب شروع ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتی ہے، سلطنت دو حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے، یہودا اور اسرائیل۔ یہودا اور اسرائیل میں سلطنت تقسیم ہو جاتی ہے، پھر اسرائیلیوں پر آسوریوں کا قبضہ ہو جاتا ہے۔ کس طرح سے کہ 931 قبل مسیح میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات ہوئی تو ان کا فرزند رہبیام تخت نشین ہوا۔ اس کی حکومت کے ابتدائی ایام میں سلطنت متحد تھی، مگر بعد ازاں یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد جب ان کے بیٹوں کا دور آتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ مگر بعد ازاں بنی اسرائیل کے 10 قبیلوں نے بغاوت کر کے سلطنت کا ایک حصہ علیحدہ کر لیا، جسے انہوں نے اسرائیل کا نام دیا، اور رہبیام کے پاس صرف یہودا کا بقیہ حصہ رہ گیا تھا۔ اس طرح کیا ہوا، سلطنت جو ہے دو حصوں میں تقسیم ہو گئی، یہودا اور اسرائیل۔ اس کے بعد مختلف بادشاہوں کا دور شروع ہوتا ہے، یعنی یہودا کے بادشاہ الگ ہوتے ہیں، مختلف بادشاہوں کا زمانہ آتا ہے، اور اسرائیل کے بادشاہ الگ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد مختلف بادشاہوں کا دور شروع ہوتا ہے، یعنی جیسے میں نے بھی بتایا کہ اسرائیل کے بادشاہ الگ ہوتے ہیں اور یہودا کے بادشاہ الگ ہوتے ہیں۔ اس طرح سے جو حکومت تھی، جو بادشاہت تھی، دو حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے، اور کیا ہوتا ہے، اور یہ قوم خدا سے اپنے عہد کو بھول بیٹھی تھی۔ کیوں یہ تقسیم ہو جاتی ہے، کیوں ان کے درمیان پھوٹ پڑ جاتی ہے؟ کیونکہ یہ قوم اپنے خدا سے اپنے عہد کو بھول بیٹھی تھی اور بتوں کی پوجا، مشرکانہ رسوم و رواج میں مبتلا ہو گئی، تو رب نے ان کو عبرتناک حادثات سے گھیر دیا اور اس طرح اقوام عالم کے لیے باعث عبرت ٹھہرے۔ لہٰذا یہ کتاب سلاطین دوم یعنی سلاطین
دوم میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد ان کے بیٹوں کا دور اور مختلف بادشاہوں کا دور ذکر ہوا ہے، پھر ان کے درمیان کیا کیا حالات رہے ہیں، کس طرح سے جنگیں ہوئی ہیں، کس طرح سے پھر ان پر دوسرے لوگوں کا قبضہ ہو گیا ہے، بابل کا قبضہ ہو گیا ہے، اسیریوں کا قبضہ ہو گیا ہے، شام کا قبضہ ہو گیا ہے، تو کس طرح سے مطلب یہ مختلف مطلب غلامی کا شکار ہو جاتے ہیں، غلامی میں چلے جاتے ہیں بنی اسرائیل، اسی کا دور جو ہے یہ سلاطین دوم میں بیان ہوا ہے۔ لہٰذا یہ کتاب سلاطین دوم یہودی قوم کے زوال کی ایک لمبی داستان ہے۔ 2 حصوں میں بٹی ہوئی سلطنت شام کی غلامی میں چلی جاتی ہے، جیسا کہ میں نے بتایا بابل کی غلامی میں چلی جاتی ہے۔ یہاں پر سلاطین دوم کی پوری مطلب جو اس میں بیان ہوا ہے اس کا مختصر سا ایک تعارف میں نے پیش کر دیا آپ کے سامنے، ایک آئیڈیا کہ آخر اس میں کیا بات ہوئی ہے۔ اس کے بعد ہم بائبل کی دوسری اس کے بعد آگے آنے والی کتابوں کا مطالعہ کریں گے۔